شیوں میں بھی بڑے برساتی میڈک پیدا ہو گئے ہیں، جنہیں برسات میں زکام ہوتا ہے چند دن کے لیے. وہ جی قرن حسین کے پیچھے تو ایک نماز راستے میں پڑی تھی. حسین افضل ہے یا رسول؟ بولو. نہیں جب تک سارے نہیں بولو گے میں آگے نہیں بڑھوں گا. رسول افضل ہے. تو جن منافقین نے رسول کے پیچھے نمازیں پڑھی ان کی نمازیں حق یا باطل؟ تو پھر جب رسول کے پیچھے نماز باطل ہو جاتی ہے اگر دل سے ایمان نہ ہو تو حسین کے پیچھے کہاں ہوگی؟ تو یزیدی مذہب میں رہتے ہوئے حور کی نمازیں باطل، روزے اگر حج کیا ہو عمل تو تاریخ میں ملتا نہیں، وہ باطل. جو تلاوتیں کرتا رہا سارا نام اعمال تو بھول گیا. اب یہ سانو غضنفر کا میز پہ نہیں، ہر مقصر کے باپ کی گردن پر. جی جی میری طرف سے، میری طرف سے، میری طرف سے. یہ تو ہو گیا سارا باطل. مجھے دنیا کی کسی چھوٹی سے چھوٹی ضعیف سے ضعیف کتاب میں دکھا کہ جب حسینی بن کے آیا ہے حسین نے اسے نماز تک کیوں نہیں رکنے دیا. یا تو حسین نے کربلا میں با جماعت نماز نہ پڑھائی ہو، پڑھائی ہے حر کی شہادت کے بعد. آؤ میرا ساتھ دو. میرے سلطان کربلا مولا، یزیدی مذہب پہ جو عمل کیے وہ تو ہو گئے باطل. تازہ تازہ حسینی ہے، ایک نماز تو امام حق کے پیچھے اسے پڑھنے دے. اناز حسینیہ ہزیان نہ بک، اگر نماز تک روکوں تو جھٹکو بکواس کرے گا. حر کو وہی نماز جنت میں لے گئی جو حسین.